عابد صاحب اس پوائنٹ کی ذرا وضاحت کر دیں. یہ پہلے پہاڑ کے ساتھ ساتھ راستہ ہوتا تھا, اس کے ساتھ ساتھ لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے یہ راستہ ختم ہو گیا ہے. پھر اس کے بعد یہ نیا پل بنایا گیا ہے صحیح سیاحوں کی آمد و رفت کے لیے. اور یہ آپ کے سامنے پرانا پل موجود ہے جو پہلے سے ہے مقامی لوگوں کے آنے جانے کے لیے. اور یہ سر دریا کون سا ہے؟ یہ دریائے کنار ہے. دریائے کنار زبردست. تقریباً ایک گھنٹے بعد آپ ناران پہنچ جاتے ہیں. تھینک یو سر. دریائے کنار مالا کنڈی فش یہاں پہ بہت زیادہ مشہور ہے.